الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد المهدي والكوال البارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كلامه القديم القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبسے پہلے ہم اور آپ اپنے آقا مولا حضور احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا کی بارگاہ بلکہ پنامی بس ادب و احترام حدیث درود و سلام پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا و نبینا شفینا و مولانا محمد معد الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم تقریر شروع کرنے سے پہلے اپنی عادت کے مطابق اپنے سجدہ امجد امام حسن اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک نعت کی چند اشعار پیش کرتا ہوں زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زباں تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے یا رسول اللہ دہن میں زباں تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے رسالت کل امامت کل سیادت کل عمارت کل رسالت کل امامت کل سیادت کل عمارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے لیے حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے لیے یہ شمس و قمر یہ شام و سحر یہ برگ و سمر یہ باغ و شجر یہ تیغ و سپر یہ تیغ و سپر یہ تاج و کمر یہ حکم رواں تمہارے لیے یہ تیغ و سپر یہ تاج و کمر یہ حکم رواں تمہارے لیے ششنی کے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے سبا وہ چلے کہ باغ پھلے
वो फूल खिले के दिन हो भले लिवा के तले सलामी खुले रजा की जबान तुम्हारे लिए लिवा के तले सलामी खुले रजा की जबान तुम्हारे लिए जमीनो जमान तुम्हारे लिए मकीनो मकान तुम्हारे लिए। दूसरी पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना व नबीना व शफीना व मौलाना मोहम्मदिन मादिल जूद वल करम व आलिहि वसल्लम। वो है महबूब हक कौनैन में है एहतिहाम का, वो है महबूब हक कौनैन में है एहतराम उनका, यहाँ भी फैज आम उनका वहाँ भी फैज आम उनका। नमाज उनकी दुरूद उनका दुआ उनकी सलाम उनका, नमाज उनकी दुरूद उनका दुआ उनकी सलाम उनका, वो दीवाने जो हर सांस में लेते हैं नाम उनका। गुरु शरीफ अली अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदना व नबीना व शफीना व मौलाना मोहम्मदिन मादल जूद वल करम व आलिही बारिक वसल्लम। गौसे आजम बमने बेसर उसामा मददे क़िबले दी मददे काबे इमाम मददे, असीरों के मुश्किल कुशा गौसे आजम फकीरों के हाजत रवा गौसे आजम, निकाला है पहले तो डूबे हुओं को और अब डूबतों को बचा गौसे आजम। हजरात कल से नवंबर का महीना शुरू हो रहा है और नवंबर की दूसरी या तीसरी तारीख को मेरी उम्र के फजले तबारक ताला 65 साल पूरी हो जाएंगे। आप जानते ही हैं कि अव्वलन तो उम्र की इस मंजिल में आने के बाद जिंदगी का सभी सफर तय करते हुए आदमी कितना थक जाता है और अपने में थकन महसूस करता है, और उसके साथ ही साथ फिर ये ट्रेनों का सफर रोज रोज, कभी बस में चल रहा कभी जीप से कभी कार से, इससे और ज्यादा थका दिया। और इस वक्त इंतहाई थके हुए दिलो दिमाग के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं। हरचंद मैंने अपने अहबाब से चाहा कि आज ये प्रोग्राम कैंसिल कर दिया जाए, किसी दूसरे मुकर्रर को दावत दे दी जाए, लेकिन ये लोग नहीं माने और मुझे यहाँ तक खींची तो लाए। बहरहाल जिनका जिक्र खैर है उन्हीं की तवज्जो से आलियात अगर हो जाए तो शायद कुछ देर में बोल सकूं, वरना जो मेरी हालत है उसको मैं ही समझ रहा हूं। दुरूद शरीफ पढ़िए अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यदना व नबीना व शफीना व मौलाना मोहम्मदिन मादल जूद वल करम व आलिहिल किराम अजमईन। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि रज़ी अल्लाह अन्हु व रदू अन्हु ذلك لمن خشي ربه, अल्लाह उनसे राजी हुआ और वो अल्लाह से राजी, ये उसके लिए है कि जो अपने रब से डरे या अपने रब से डरा। तो मालूम हुआ कि रज़ाए इलाही का दारो मदार रब से डरने पर। कि आदमी जब सही माना में रब तबारक व तआला से डरता है और उसका कि दिलो दिमाग पर खुदा का खौफ तारी रहता है, उसके जिस्म की बूटी बोटी बोटी और रोंगटा रोंगटा खौफ इलाही से
थरथराता और कांपता है, तो उसका लाजमी नतीजा ये होता है कि वो तो खुदा से डर रहा होता है और सारी दुनिया उससे डर रही है। जब तुम अपने में और अगले मुसलमानों में फर्क और माबहिल इम्तियाज तलाश करोगे तो इस नतीजे पर पहुंचोगे, और सिर्फ इस नतीजे पर पहुंचोगे कि अगले मुसलमान सिर्फ खुदा से डरते थे तो सारी दुनिया उनसे डरती थी, और हम तुम सिर्फ खुदा से नहीं डरते लिहाजा सारी खुदाई से डरना पड़ता है। बज़ाहिर इन अल्फाज में सिर्फ अल्फाज का लौट पलट है, लेकिन मुसलमानों की तकदीर ने इसी लौट पलट से पलटा खाया। अब फिर तुम पलटा खाओ और अपने अंदर खौफ इलाही पैदा करो तो तुम्हारी तकदीर बदल सकती है, तकदीर पलट सकती है। गुरु शरीफ पढ़िए, अल्लाहु सल्लि अला सैयदना व नबीना व शफीना व मौलाना मुहम्मदिन मादिन जूद वल करम व अलहिल किराम अजमईन। इसमें शक नहीं कि खौफ खुदा एक ऐसी अजीम नेमत है, ऐसी अजीम नेमत है। दुनिया जिस दिल में खुदा का खौफ पैदा हो जाता है तो वो सारी कायनात के खौफ से बेनियाज हो जाता है। आप अपने असलाफ की जिंदगियों को देखिए, अपने बुजुर्गों को देखिए कि वो किस तरह खुदा से डरते थे और खौफ खाते थे, और किस तरह दुनिया उनसे डरती थी। आपने हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु का दावेनामी सुना होगा। एक तरफ तो उनकी बहादुरी का ये आलम है, ये मियां बड़े बड़े बहादुरान अरब उनके मुकाबले पर आते हुए लरसते और कांपते, उनकी तलवार की धाक सारे आलम पर बैठी हुई है, और तो और शैतान लईन उनके नाम से डरता है और खौफ खाता है। लेकिन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, इतना बड़ा खुदा से, इतना बड़ा बहादुर कि दुनिया उससे खौफ खा रही है, लेकिन ये अल्लाह का बंदा अल्लाह से कैसे डरता है, अल्लाह से कैसे खौफ खाता है। कि मियां अगर कुरान की एक आयत कहीं राह चलते किसी से सुन ली है तो खौफ इलाही इस कदर तारी हो गया, इस कदर तारी हो गया कि अगर सवारी पर बैठे हुए हैं तो नीचे तशरीफ ले आए, बैठे हुए हैं तो लेट गए, और उसी हालत में लोग आपके पास दौड़े चले आ रहे हैं और आपकी मिजाज कुर्सी कर रहे हैं, आपको घर ले जाया गया है, और कई रोज तक उसका असर तबीयत पर आपके बाकी रहा और तबीयत में इंकबाज रहा। देखिए खौफ खुदा जिन दिलों में होता है उनका यह हाल हुआ करता है। मैं एक कुरान पाक की आयत सुन लेने से हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसा बहादुर उसका दिल मोम की तरह नर्म हो जाता है खौफ इलाही की वजह से। लेकिन आज मुसलमानों की बदबख्ती है कि एक नहीं दस आयतें कुरान पाक की आपको सुनाई जाएं और खौफ खुदा याद दिलाया जाए तो किसी दिल में खौफ खुदा की लहर उठने वाली इल्ला माशाअल्लाह। मौला तबारक व तआला हमें और आपको अपने से डरना सिखा दे और हमारे दिलों में सही तौर पर खुदा का खौफ पैदा हो जाए। खुदा से जब आदमी बेखौफ हो जाता है तो उसका हाल यही होता है कि मैं अल्लाह के नमाज पढ़ो तो आप नमाज नहीं पढ़ रहे, खुदा ने फरमाया रोजा रखो तो मुसलमान रोजा नहीं रख रहा है, उसका हुक्म है कि जकात दो तो जकात नहीं दी जा रही है, उसका हुक्म है कि मुसलमान हज करे तो लोग हज को नहीं जा रहे, उसका फरमान है कि झूठों से बचो, झूठ झूठ मत बोलो और झूठ पर अल्लाह की लानत है, लेकिन मुसलमान सुबह से शाम तक झूठ बोल रहे। उसने हुक्म दिया कि शराब न पिए मुसलमान तो मुसलमान शराब पी रहा है, बदकारी से दूर रहने का हुक्म दिया गया तो बदकारी में मुबतला नजर आ रहा है। मैं पूछना चाहता हूँ कि आज वो कौन सा काम मुसलमान कर रहा है कि जिसके करने से ये जाहिर हो कि साहब वाकई इसके दिल में खुदा का खौफ, वाकई खुदा का खौफ। आज खौफ खुदा से हम और आप बिल्कुल बेनियाज हो गए और होते चले जा रहे हैं। खुदा रहा अपने दिलों में खुदा का खौफ पैदा कर लो, अल्लाह से डरना सीख जाओ। कहते तो जरूर हो कि मियां अल्लाह से डरो, एक भी दूसरे से कहता है जब कोई मौका आता है कि मियां अल्लाह से डरो, खुदा का खौफ भी तुम्हारे दिल में है कुछ है नहीं, लेकिन वो कहने वाला है जो है उसी की जिंदगी को अगर देखो तो वही खौफ खुदा से बेनियाज नजर आएगा। अल्लाह अल्लाह, खौफ खुदा दिल में हो तो आदमी शरीयत मुताहरा का पाबंद हो, अहकाम शरा का पाबंद हो और सही माना में मुसलमान बन जाए।
صحیح معنی میں مسلمان بن جائے اور اس کا ہر کام جو ہے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہونے لگے. لیکن خوف خدا سے بے نیاز ہیں, اس لیے ہر کام جو ہے وہ خوف خدا وہ رضا الہی کے لیے نہیں ہو رہا بلکہ اپنے نفس کے لیے ہو رہا ہے, اپنے نفس کے لیے ہو رہا ہے. میاں آج اگر مسلمان نمازی پڑھتے ہیں تو نفس کی انگیز سے پڑھتے ہیں, معاف کیجیے گا, بہت کم ایسے ہوں گے کہ جو خدا کا حکم مد نظر رکھتے ہوں, میں شرم سے یا لجاجت سے یا یہ کہ سمجھے صاحب نفس نے چاہا تو آپ نے پڑھ لی نماز ایک آدھ وقت کی, کیوں صاحب یہ نفس کا کہنا نہیں ہوا تو اور کس کا کہنا ہو. ارے اللہ تو فرمائے کہ پانچ وقت کی نماز پڑھو اور تم ایک وقت کی پڑھ رہے ہو, یا کوئی صاحب تین وقت کی پڑھ رہے ہیں. اگر خدا کے لیے نماز پڑھ رہے ہو, اللہ کی رضا کے لیے پڑھ رہے ہو, تو پانچوں وقت کی نماز تمہیں پڑھنا ہے, پانچوں وقت کی نماز پڑھنا چاہیے. لیکن کتنے ایسے ہیں کہ جو نمازی نہیں پڑھتے, جمعہ ہی چھوڑے ہوئے ہیں, عیدین ہی چھوڑے ہوئے ہیں. بھلا بتاؤ کہ نماز جیسی اہم ترین عبادت کہ جس کو دین کا ستون بتایا گیا ہے, اور حضور نے ارشاد فرمایا کہ الصلاۃ عماد الدین من اقامہا فقد اقام الدین ومن ہدمہا فقد ہدم الدین, کہ نماز دین کا ستون ہے, جس نے دین کو قائم کیا, جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا, اور جس نے نماز کو ڈھا دیا کہیں نماز کو چھوڑ دیا اس نے معاذ اللہ دین کو ڈھا دیا. غور کرو, پہلے ہی فرض اس سے تم اس قدر غافل ہو تو اور دوسرے فرائض کی ادائیگی کی تم سے کیا امید کی جا سکتی ہے. خدا را نماز کے پابند بن جاؤ. نماز ایک ایسی اہم ترین عبادت ہے کہ سرکار نے بھی نمازیں پڑھی, اور کیسی نمازیں پڑھی کہ آپ کے قدم ہائے مبارک پر برما جاتا ہے, خون بہنے لگتا ہے, ساری ساری رات نماز پڑھ رہے ہیں. پھر کون اللہ کا بندہ ایسا ہے کہ جس نے نماز نہ پڑھی؟ یا اولیاء کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, صحابہ کرام, سب اللہ کے بندے نمازوں کے پابند نظر آ رہے ہیں. لیکن آج کا مسلمان اولیاء اللہ سے محبت کا تو دعویدار ہے, غوث اعظم کی محبت میں شرسار نظر آتے ہو اور خوب نعرے لگاتے ہو کہ غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے, لیکن غوث کا دامن پکڑا ہی کہ تم نے چھوڑو. خدا را غوث کا دامن پکڑا ہوتا تو تم نمازوں کے پابند نظر آ رہے ہوتے, تمہارے چہرے جو ہیں داڑھیوں سے نورانی نظر آتی, اور تمہارے اعمال جو ہیں صحیح طور پر ادا ہو رہے ہوتے, اس لیے کہ اللہ کی رضا تمہارے مد نظر ہوتی. آج نفس کو اتنا موٹا کر لیا ہے مسلمان نے, بس المال حفیظ, جو نفس کہتا ہے وہ کرتا ہے. اگر نفس نے کہا کہ سینما دیکھنا ہے تو آپ سینما دیکھنے چلے جا رہے ہیں, نفس نے کہا شراب پینا ہے تو ہمارا جوان شراب پینے کے لیے تلا ہوا ہے, نفس نے بدکاری کے لیے کہا تو اس کے لیے تیار ہو گئے آپ, اور اگر نفس نے کہا کہ ٹی وی لانا ہے تو آپ ٹی وی گھر میں لے آئے, وہ گناہوں کا ٹوکرا گھر میں لا کر رکھ لیا, اور کون سا گھر ایسا ہے کہ جو آج اس سے خالی نظر آ رہا. جدھر جائیے جہاں جائیے صاحب وہ گناہ اور معصیت کا ٹوکرا, اور میں تو کہتا ہوں کہ زمانے کی بدترین لعنت, اس زمانے کی بدترین لعنت ہے کہ جس نے مسلمانوں کا اور تمام قوموں کے اخلاق و کردار کو بگاڑ کر رکھ دیا ہے, اور بالخصوص مسلمان تو اس میں اس قدر رندھے ہوئے ہیں کہ علمان الحفیظ مولا تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس لعنت سے محفوظ رکھے, اور پہلی فرصت میں اس لعنت کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. درود شریف پڑھی, اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شفینا مولانا محمدین مادر الجود والکرم و آلہ الکرام اجمعین. اور یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ نفس کی انگیز پر ہو رہا ہے, خوف خدا سے بے نیاز, خوف خدا سے بے نیاز ہیں. ذرا سوچو کہ کائنات کی ہر چیز تو اللہ سے ڈرتی ہے, کائنات کی ہر چیز اللہ سے ڈرتی ہے, یہاں جانور اللہ سے ڈرتے ہیں, چرند و پرند اللہ سے ڈر رہے ہیں, یہاں تک کہ پتھر اللہ سے ڈرتا ہے, پتھر اللہ سے خوف کھاتا ہے. ایک وہ اللہ کے نبی کہیں تشریف لیے جا رہے تھے, اور جاتے ہی انہوں نے دیکھا کہ ایک پتھر میں سے کچھ پانی جیسا کچھ ریس رہا ہے, جیسے وہ رو رہا ہو. تو اس اللہ کے نبی نے اس پتھر کو مخاطب کیا اور فرمایا کہ پتھر تو کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے جب سے یہ سنا ہے کہ جہنم کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے, اس وقت سے میں رونا آ گیا, میں رو رہا ہوں. اس نبی برحق کو اس پتھر کی حالت پر رحم آیا اور خدا کی بارگاہ میں دعا کی کہ رب کریم تو اس پتھر کو جہنم سے نجات دے دے. اللہ کے نبی تھے, ان کی دعا خدا کی بارگاہ میں قبول ہو گئی, اور فرما دیا گیا کہ آپ اس پتھر کو خوشخبری سنا دیجئے کہ تجھے خاص طور سے جہنم سے آزاد کر دیا گیا. اس نبی نے اس کو خوشخبری سنا دی, اور خوشخبری سنانے کے بعد تشریف لے گئے آگے, اور کچھ دن کے بعد جب پھر واپس ہوئے تو دیکھا کہ وہ پتھر اسی طرح رو رہا, اسی طرح رو رہا ہے. جب دیکھا کہ وہ پتھر اسی طرح رو رہا ہے تو پھر آپ نے پتھر کو مخاطب کیا اور فرمایا کہ آپ کیوں رو رہا ہے؟
اب کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کتنا پیارا جواب دیا ہے جو ہمارے اور تمہارے لیے ایک بہترین سبق ہے، ایک عبرت ہے۔ وہ پتھر جواب میں کہتا ہے کہ اے اللہ کے نبی، اس وقت اگر میں رو رہا تھا تو خوف الہی سے رو رہا تھا، اور اب رو رہا ہوں تو شکر الہی میں رو رہا ہوں۔ آج کا مسلمان نہ خوف الہی سے روتا ہے اور نہ شکر الہی میں اسے رونا آتا ہے۔ خدا را رونا سیکھ جاؤ، اس لیے کہ رونا جو ہے بہت بڑی نعمت ہے۔ سچے دل سے توبہ کرو اور اپنی آنکھوں سے باہر آنسو بہاؤ تو وہ چند قطرے جو گریں گے آنسو کے ندامت کے، وہ اتنے عظیم ہیں، اتنے عظیم ہیں کہ اللہ کے نزدیک ان قطروں سے زیادہ کوئی قطرہ پیارا نہیں ہے، ان قطروں سے زیادہ پیارا کوئی قطرہ نہیں ہے۔ اور میاں، یہ دنیا کا پانی اگر کھیتیوں کو سیراب کرتا ہے تو مسلمان بندے مومن کی آنکھوں سے نکلا ہوا پانی جو ہے وہ دل کی کھیتی کو سیراب کرتا ہے۔ خدا کی قسم، اگر سچے دل سے سمجھ صاحب تم رو اور تمہاری آنکھوں سے آنسو ٹپک جائیں ندامت کے، تو تمہارے دل کی کھیتیاں جو ہیں سر سد و شاداب ہو جائیں گی۔ آج تم ان کھیتیوں کا رونا رہ رہے ہو کہ ہماری کھیتیاں سوکھی جا رہی ہیں، اور دل کی کھیتی کس قدر پچمردہ ہو رہی ہے، کس قدر سوکھ چکی ہے، اس کا تمہیں کبھی خیال پر نہیں آتا ہے۔ خدا را تم اپنے دلوں کی کھیتیوں کو سرسد و شاداب بنانے کی کوشش کرو۔ یقین جانو کہ جس دن تمہارے دل کی کھیتیاں سرسد و شاداب ہو گئی، اس دن یہ کھیتیاں بھی سرسد و شاداب ہو جائیں گی، تمہاری زندگی زندگی ہو جائے گی۔ درود شریف پڑھیے، اللهم صل علی سیدنا نبینا و شفینا مولانا محمد مادل الجود والکرم والہ الکرام الدین۔ ایک بندے ان کی شان یہ ہونا چاہیے کہ اس کا ہر کام جو ہے اللہ کی رضا کے اور اس کی خوشنودی کے لیے ہو رہا ہو۔ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانیاں، میری زندگی اور موت سب اللہ کے لیے، سب اللہ کے لیے۔ حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ الحب للہ والبغض باللہ، مسلمان اگر کسی سے دوستی بھی کرتا ہے تو اللہ کے لیے کرتا ہے، اور بغض و عداوت بھی کرتا ہے تو اللہ کے لیے کرتا ہے۔ ایک مسلمان کی شان تو یہ ہونا چاہیے۔ ایک حدیث میں حضور نے ارشاد فرمایا کہ من احب للہ وعات للہ ومن احب للہ وعبد للہ وعات للہ ومنع للہ فقد استقبل الایمان۔ حضور نے فرمایا کہ جس نے اللہ کے لیے محبت کی، اللہ کے لیے کسی سے عداوت کی، اللہ کے لیے کسی کو دیا، اللہ کے لیے منع کیا، تو حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا ایمان مکمل ہو گیا۔ معلوم ہوا کہ بندہ مومن کا ہر کام جو ہے اللہ کے لیے ہونا چاہیے، اپنے نفس کے لیے کچھ نہیں ہونا چاہیے، اپنے نفس کے لیے کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اور جب یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کی اپنی مرضیات کو، اپنی رضا کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی میں آدمی محو کر جاتا ہے، کر دیتا ہے، تو پھر وہی زندگی جو ہے اطمینان و سکون کی زندگی ہوتی ہے۔ آج ہمارے پاس دولت بھی ہے، سب کچھ ہے، آزادی حاصل ہے۔ حالانکہ میں یہ کہتا ہوں کہ آزاد ہوتے ہی بھی لوگ آج غلام، آزاد ہوتے ہوئے بھی غلام ہیں، اس لیے کہ جن سے تم نے آزادی حاصل کی وہ ہزاروں منزل دور جا کے بیٹھ گئے تم سے، لیکن ذہنی طور پر آج تم انہیں غلام نظر آ رہے ہو، تم انہیں کے غلام نظر آ رہے ہو۔ یہ سر سروں کے بال، یہ ان کی غلامی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ یہ داڑھیوں کا منڈانا، یہ ان کی غلامی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ یہ مونچھوں کا بڑھانا، یہ ان کی غلامی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ یہ ہمارے جوانوں کی وضاقت، یہ ان کا لباس، یہ تہذیب و تمدن، یہ انگریزوں کی غلامی نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ خدا را ذرا سوچو کہ تم آزاد ہو یا ان کے غلام۔ آج بھی ذہنی طور پر مسلمان ہو یا دوسری قومیں ہیں، سمجھا انہیں کی غلام نظر آ رہی ہیں۔ ہمیں دوسری قوموں سے کیا لینا دینا ہے؟ ہمیں تو اپنے اللہ کے پیارے رسول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام صحیح معنی میں بننا ہے، کہ ہم ہر ایک بار سے پہچانے جائیں اور جانے جائیں کہ ہاں ہم مسلمان ہیں۔ یہاں آپ اس شامیانی کے نیچے بیٹھے نظر آ رہے ہیں تو سمجھ لیا کہ صاحب مسلمان ہیں، لیکن یہاں سے جانے کے بعد اگر ہم کل آپ کو کہیں رائے پور میں دیکھیں یا کسی دوسرے شہر میں دیکھیں تو پہچان نہ سکیں گے کہ آپ وہی ہیں جو وہاں شامیانی کے نیچے بیٹھے تھے یا کوئی اور اغیار میں سے۔ ذرا سوچو کہ مسلمان کی آج حالت کیا ہو رہی ہے۔ اے غلام مصطفیٰ، اس کی شان تو یہ ہو کہ وہ جہاں کہیں بھی ہو سب پہچانا جائے، پہچانا جائے، چاہے جناب اپنے شہر میں ہو، دوسرے شہر میں ہو، مسجد میں ہو، بازار میں ہو، دنیا کے کسی گوشے میں ہو، جہاں کہیں بھی ہو پہچانے والا پہچاننے والا پہچان لے اور کہنے والا کہہ دے کہ یہ ہے دیکھو جو غلام مصطفیٰ ہے، یہ جو جا رہا ہے غلام مصطفیٰ ہے، یہ غلام غوث ہے۔ میرے دوست و بزرگوں، مسلمان کی شان سے یہ ہونا چاہیے، اور یہ جب ہی ہو سکتا ہے کہ تم اپنے نفس کو کچل دو، اپنے نفس کو مارو اور اپنے ہر کام جو ہے اللہ اور رسول کی خوشنودی کے لیے کرنے لگو، اللہ اور رسول کی خوشنودی کر لو۔
لیکن رونا تو وہی ہے کہ آج مسلمانوں کا حال یہ ہو گیا ہے کہ اللہ اور رسول کی خوشنودی پیش نظر رہی، نفس کی خوشنودی، اپنے بیوی بچوں کی خوشنودی، اپنے دوست احباب کی خوشنودی اس میں لگے ہوئے ہیں، اور جن کی خوشنودی درکار ہے، جن کی خوشنودی دنیا میں بھی کام آنے والی ہے اور آخرت میں بھی کام آنے والی ہے، ان کی خوشنودی سے غافل نظر آ رہی ہے، اور وہی اللہ اور رسول کی خوشنودی، اس کے مقرب بندوں کی خوشنودی۔ خدا را تم اپنے ہر کام کو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کرو۔ دیکھو شادی بیاہ کا موقع ہوتا ہے، شادی بیاہ کا موقع ہوتا ہے تو یہ خالص دینی کام۔ تو حضور نے فرمایا کہ نکاح میں سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نکاح میری سنت ہے، جس نے اس سے اعراض کیا وہ مجھ سے نہیں۔ کیوں صاحب؟ تو مال ہوا کہ یہ خالص دینی کام ہے، لیکن مسلمان اس میں بھی جناب پچرے لگاتا ہے، اور اس خالص دینی کام کو اس نے اپنے نفس کے لیے اور خالص دنیا کا کام سمجھ لیا، خالص دنیا کا کام سمجھ لیا ہے۔ اہل ثروت، اہل دولت نہ جانے کس قدر فضول خرچی کرتے ہیں، ہزار ہزار روپیہ باجو تاشوں میں آتش بازی چھوڑی جا رہی ہے، تو کچھ نہیں تو ریکارڈنگ ہی ہو رہا ہے، اور آج کل تو ایک اور لالچ چلی ہے کہ وہ کیسٹ تیار ہو رہا ہے، کیسٹ تیار ہو رہا ہے، کیا ہے صاحب؟ یادگار ہے۔ ارے وہ لو ذرا سوچو کہ کیروس کی یادگار، یہ دنیا فنا ہونے والی ہے، ہر چیز فنا ہونے والی ہے، یہ یادگار ہے؟ ارے یہ یادگار نہیں ہے، یہ یادگار تمہیں لے ڈوبے گی۔ خدا را وہ یادگار قائم کرو جو اگلے مسلمانوں نے یادگاریں قائم کی۔ اگلے مسلمان جو یادگار قائم کر گئے، نمازیں پڑھ کے، روزے رکھ کے، تنزا حج کر کے، زکات دے کر، اور اللہ اور رسول کی برزیات میں اپنی مرضی کو محو کر کے انہوں نے جو یادگار قائم کی ہے، یہی وجہ ہے کہ دنیا ان کی یادگار منا رہی ہے۔ اور آج مسلمان تنزا آج مر جائے تو کل کوئی نام لیوا نہیں ہوتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے ہر کام کو تنسا اپنے لیے، دنیا کے لیے، اپنے نفس کے لیے کر لیا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ دنیا سے جانا ہی نہیں، ہمیشہ ہمیشہ یہی رہنا ہے۔ لیکن آج ہوتا کیا ہے، شادی بیاہ جو خالص دینی کام تھا، یا شادی ہوتی ہے تو خوب باجے تاشے ہوتے ہیں، اور صاحب پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ اللہ کس قدر صاحب فواہش کا دروازہ کھل چکا ہے کہ خدا کی پناہ۔ دوسری قوموں کی دیکھا دیکھی جناب، جوان تو جوان بوڑھے ناچ رہے ہوتے، مرد تو مرد عورتیں ناچتی نظر آ رہی ہیں سڑک المان۔ ذرا سوچو اور غور کرو، یہ سب کس قدر برے کام اور معاشی اور سنساب اور اس مسلمان رضا بند نظر آ رہا ہے، تو یہ خدا کی رضا اور خوشنودی ہو رہی ہے۔ اور پھر کوئی مصیبت آتی ہے تو بھائی کہتے ہیں ارے ہم سے کون سا ایسا گناہ ہو گیا تھا، کون سا ایسا بڑا گناہ ہم سے ہو گیا، سنساب کی اتنی بڑی مصیبت ٹوٹ پڑی، لیکن کبھی نہیں سوچا کہ ہم پانچ وقت میں سے ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتے یہ گناہ نہیں تو اور کیا، صبح سے لے کر شام سب جھوٹ بولتے ہیں یہ گناہ نہیں تو اور کیا، داڑیاں منڈا رہے ہیں یہ گناہ، اور معصیت کا کام نہیں تو پھر کیا ہے۔ کھلایا پلایا کرتے تھے، اور جب ان کی جیب میں پیسے نہیں رہتے تو ادھار قرض کر لیا کرتے تھے، دوسروں سے لے لیا، کچھ کسی لے لیا، اور پھر بھی اپنا کھلا رہے ہیں لوگوں کو۔ اب جب ان کا آخری وقت ہوا اور دنیا سے جائیں لگے تو قرض خواہ تھے، کافی قرض خواہ بہت تھے، اور ان کا سب کا قرضہ آ رہا تھا، تو لوگوں نے سوچا کہ اب تو یہ حضرت جا ہی رہے ہیں، چلو بھائی اپنا قرض تو ان سے وصول کر لیا جائے، اپنا قرض تو وصول کر لیا جائے۔ ایک آئے، دو آئے، تین آئے، چار آئے، جو آتے گئے ان سب کو حضرت بٹھا دے گئے، فرمایا بیٹھیے بیٹھیے بیٹھیے، انہوں نے کہا کیسے تمہارا اتنا قرض ہے اتنا قرض ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے دیا جائے گا۔ کہ اتنی دیر میں جناب ایک بچہ حلوہ بیچتا ہوا نکلا، حلوہ بیچتا ہوا نکلا اور آواز لگا رہا تھا گرم حلوہ، حرم کا حلوہ گرم، آپ نے اس کو بلوایا اور کہا کہ ان سب کو حلوہ کھلواؤ، ان سب کو حلوہ کھلواؤ۔ اس نے جناب سب کو کھلا دیا، وہ خوش ہوا کہ صاحب میرا تو پورا تھالی بک جائے گا، پورا تھالی بک جائے گا، سب کو حلوہ کھلوا دیا اس نے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ حضور پیسے میرے دیجیے۔ ارے ان کا یہ پیسے لے رہے تو سب آئے ہوئے ہیں، تم بھی بیٹھ جاؤ۔ بچہ تھوڑی دیر بیٹھا، اب بچہ ہی تو تھا، وہ رونے لگا اور اس نے کہا کہ حضور میں یتیم ہوں، میرے باپ کا سایہ سر سے اٹھ چکا ہے، میں ہوں، میری ماں ہے، اسی سے گزر ہوتی ہے، میں حلوہ تھوڑا بلوا کے اور بیچ لیتا ہوں، اسی سے میری گزر ہوتی ہے، اور اب آپ پیسے عنایت فرما دیجیے۔ روتا جا رہا ہے کہ اتنی دیر میں ایک اللہ کا بندہ آیا
کوئی سخی آیا اور بزرگان دین کا معتقد آیا اور اس نے آ کر ایک اشرفیوں کی تھیلی یا چند تھیلیاں آپ کی خدمت میں پیش کر دی. آپ نے فرمایا کہ اتنا قرضہ تمہارا ہے, اتنا قرضہ تمہارا ہے, اتنا تیرے حلوہ حلوے والے کو دے دیا. کسی نے پوچھا کہ حضور یہ آپ نے کیا کیا کہ آخر وقت میں بھی حلوہ قرض اٹھانے کر کھلوا دیا لوگوں کو. آپ نے فرمایا کہ بھائی تم لوگ جو تھے تم تو بڑے ہو محمد ہو, تمہیں تو رونا آتا نہیں, میں نے یہ دیکھا کہ بچہ چھوٹا ہے اور یتیم ہے, اسے ضرور رونا آ جائے گا, اور جب یہ رونا اس کو آ جائے گا تو اللہ کی رحمت کو پیار آ جائے گا, رحمت خداوندی کو پیار آ جائے گا. اور وہی ہوا کہ ادھر یہ رویا ہے اور ادھر رحمت خداوندی کا نزول ہو گیا ہے. درود شریف پڑھیے, اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شفینا و مولانا محمد مادر الجود والکرم. خدا را رونا سیکھ جاؤ, رونا سیکھ جاؤ, یہ بہت بڑی بات, بہت بڑی بات ہے. اور جب تم رو گے صاحب ندامت کے آنسو بہاؤ گے تو پھر تمہاری زندگیاں سدھر جائیں گی, تمہارے دلوں کی کھیتیاں سرسد و شاداب ہو جائیں گی, تمہاری زندگیوں میں نکھار آ جائے گا, آخرت سمر جائے گی. مولا تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب صاحب ہمارے دلوں کو خوف اپنے خوف سے مالا مال فرما دے اور ہمیں اپنی بارگاہ میں آنسو بہانا سکھا دے. درود شریف پڑھیے, اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و شفینا و مولانا محمد مادر الجود والکرم و اہل کرام اجمعین رضی اللہ عنہم و رضوا عن ذلک لمن خشی ربا. اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی, اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی. دیکھو بھائی دنیا کا بھی قاعدہ ہے, ایک اصول ہے کہ اگر آپ کا کوئی غلام ہے اور آپ اس کے آقا ہیں, غلام آپ کی مرضی کے مطابق کام کرتا ہے, آپ کی رضا اور خوشنودی کا خیال رکھتا ہے, تو ظاہر ہے کہ آپ اس سے خوش ہو جائیں گے اور اسے نوازیں گے. کیوں صاحب؟ ارے آپ تو آپ سلطان محمود غزنوی کا ایک غلام تھا نا جس کا نام ایاز تھا, کتنا مزاج شناس تھا اور کتنا جناب اپنے آقا کا وہ بھی خواہ اور ان سے پیار و محبت کرنے والا. کہ ایک مرتبہ ایک خربوزہ, خربوزہ تو آپ جانتے ہی نا, ایک نیا پھل کوئی لے کے آیا اور اس نے بادشاہ کی خدمت میں پیش کیا. ایاز بھی بیٹھے ہوئے تھے, ایاز بادشاہ نے اس کو تراشا, کاٹا خربوزے کو اور کاٹنے کے بعد ایک کاش جو کاٹی پہلی وہ ایاز کو دے دی کہ لو تم کھاؤ, تم کھاؤ. اس نے وہ کھائی اور دوسری کاش خود بادشاہ نے کھائی. جب بادشاہ نے خربوزہ کھایا تو اس نے محسوس کیا کہ انتہائی کڑوا اور بدمزہ ہے, بہت بدمزہ ہے. تو اس نے ایاز سے کہا کہ اے ایاز یہ کیا ہوا کہ تم اتنا کڑوا خربوزہ کھا گئے اور تم نے کوئی شکایت نہ کی کہ اتنا خراب خربوزہ ہے, کڑوا ہے؟ تو کتنی پیاری بات اس نے کہی. اس نے کہا کہ حضور انہی ہاتھوں سے تو میں بہت سی اچھی اچھی چیزیں بھی کھاتا ہوں, میٹھی میٹھی چیزیں بھی کھاتا ہوں, نعمتیں کھاتا ہوں, سر صاحب اگر ایک مرتبہ ایک کڑوا خربوزہ میں نے کھا لیا ہے کاش تو میں اس کی شکایت کیا کرتا. سبق لیجیے کہ آج اللہ کی بے شمار نعمتیں ہمارے اوپر, اور اتنی نعمتیں کہ ہم ان کو شمار نہیں کر سکتے. کہ وہ خود فرماتا ہے کہ بنتا ہوں دنیا میں اللہ لا تو سوا, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو شمار نہیں کر سکتے. لیکن اگر کبھی کوئی تھوڑی سی مصیبت آ جائے, پریشانی آ جائے, یا یوں کہو کہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہو, تو بس آدمی جو ہے شکوے شکایت زبان پر لے آتا ہے اور طرح طرح کی باتیں کرنے لگتا ہے, یہاں تک کہ معاذ اللہ بعض لوگ کفریات تک بچنے لگتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے. تو دیکھو میں غیاض جو تھا اتنا مزاج شناس تھا, ایسا مزاج شناس تھا سر صاحب, چنانچہ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ سلطان نے اس کو ایک بڑا عہدہ عنایت کر دیا اور خزانوں کی کنجیاں بیت المال کی اس کو دی. اللہ سلطان محمود ایاز خدا شناس بھی تھا اور اپنے آقا کا یعنی سلطان کا وہ بھی خوابی تھا, چنانچہ بیت المال کی کنجیا اسے دے دی گئی اور اب وہ بیت المال اس کے قبضے میں, روزانہ بیت المال جاتا ہے. لوگوں نے دیکھا کہ یہ غلام اور چند روز کا آیا ہوا, اس کو تو اتنا بڑا اور عہدہ اور مرتبہ بادشاہ نے دے دیا اور ہم برسوں سے رہ رہے ہیں, ہمیں کوئی آج تک کوئی منصب عطا نہیں کیا گیا. تو صاحب تو جانتے ہو حسد تو بہت بری بلا ہے, ان کے دلوں میں حسد پیدا ہو گیا اور وہ اس ٹوہ میں لگے رہے کہ کسی طرح سے صاحب اس کو اس عہدے سے اتروایا جائے. اب ایک یہی بات مل گئی کہ سلطان ایاز جو ہے روزانہ بیت المال میں جاتا ہے اور ہو نہ ہو یہ کچھ خرد برد کر رہا ہے, ادھر ادھر کر رہا ہے مال کو, اسی لیے تو روزانہ جاتا ہے. چنانچہ بادشاہ کے پاس شکایت پہنچائی گئی. بادشاہ نے کہا
कि भाई ठीक है अगर तुम्हारा यही ख्याल है तो अब जब वो जाए बैतुल माल में तो फौरन मुझे खबर करो। दूसरे ही दिन या तीसरे दिन साहब दौड़े हुए आए और उन्होंने कहा साहब देखिए अयाज जो है बैतुल माल में गया है, इंसान अंदर से दरवाजा बंद है, वो बहुत देर से गया हुआ है। चुनाचे साहब वो गया, बादशाह खुद गया और उसने उन सबको भी ले गया और ले जाकर दरवाजा खटखटाया। कुछ देर दरवाजा खोलने में लगी साहब तो उसने डांटा गुलाम को अयाज को, तो उसने कहा कि मैं खोलता हूँ। दरवाजा खोला साहब तो आप सब लोग घुसे, इधर उधर देखा साहब खजाना जैसा था वैसा रखा हुआ है, कहीं एक पाई की कोई कमी नहीं, कहीं एक पाई की एक कमी नहीं है, लेकिन साथ ही एक पुराना संदूक बड़ा सा रखा हुआ है और उसमें एक बहुत बड़ा सा ताला पड़ा हुआ है। लोगों ने कहा कि हो न हो इसी में सब कुछ हो, इसी में सब कुछ होगा। बादशाह ने कहा कि अयाज इसे खोलो। उसने कहा कि हुजूर इसमें मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा राज है, इसमें सब मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा राज है, खुदा रा इसे न खुलवाइए। लेकिन उसने कहा कि नहीं खोलना ही, खोलना ही होगा। मजबूर होकर साहब उसे खोलना पड़ गया, लेकिन जब खोला गया तो क्या था उसके अंदर आप जानते हो, इतना बड़ा संदूक इतना बड़ा ताला, तो उसमें तो काफी माल दौलत होना चाहिए था, लेकिन कुछ नहीं, सिर्फ एक लुंगी थी पुरानी दुरानी कुर्ता, उससे पैबंद लगे हुए वो भी बहुत कसीर, और एक ऐसी टोपी जिसकी चंदिया ही गायब। बादशाह ने पूछा कि ये क्या मामला, ये क्या मामला है? उसने कहा कि हुजूर बात यह है कि जब मैं आपके दरबार में आया था तो उस वक्त यही लिबास वेतन किए हुए था, और आप चूंकि अल्लाह तबारक व तआला का फजल करम शामिल हाल है और आपकी नजर इनायत है, इसलिए मैं बेहतरीन से बेहतरीन लिबास भी पहनता हूँ, लेकिन मैं रोना ना आकर थोड़ी देर के लिए इस लिबास को जरूर पहन लेता हूँ ताकि अपनी असली हालत को न भूल जाऊँ, ताकि अपनी असली हालत को न भूल जाऊँ। देखो खुदा शनास भी है सिंह साहब और मर्दुम शनास भी है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज जरूरत है इस बात की कि हम और आप अल्लाह की रजा और तलब में लग जाएं और हमारा हर काम जो है अल्लाह की रजा और खुशनूदी के लिए हो। जब एक बादशाह जो है अपने गुलाम को नवाज सकता है और इतना बड़ा मनसब अदा कर सकता है कि खजानों का क्या कुंजियां उसको सौंप देता है, तो भला बताइए कि वो तो अहकमुल हाकिमीन है, बादशाहों का बादशाह है वो। सिंह साहब अपने बंदों को कि जो उसकी रजा और खुशनूदी के लिए काम कर रहे होंगे न जाने कितने कितने बड़े मराती बता फरमाता है। दुरूद शरीफ अली अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व नबीना व शफीना मौलाना मुहम्मदिन मादल जूद वल करम व आलिल किराम अजमईन। आओ ये तो एक सन साहब गुलाम की बात थी, अब बात आ गई हो तो बताता चलू कि एक लौंडी भी थी, एक लौंडी भी थी। आप जानते हो किसकी लौंडी थी? खलीफा हारून रशीद की। बड़ा खुदा तरस बुजुर्ग, बुजुर्गों का चाहने वाला खलीफा हारून रशीद, और उसकी यहां लौंडियां बहुत सी थी, लेकिन एक लौंडी को ये खसूसियत हासिल थी कि वो उसके दरबार में तख्त शाही पर बैठी रहती थी और सच्चे मोतियों का हार उसके गले में पड़ा रहता था, सच्चे मोतियों का हार उसके गले में पड़ा रहता था। काली कलूटी, न कोई शक्ल न सूरत, लेकिन ये कि बादशाह की नूर नजर और उसके गले में हार पड़ा हुआ। क्यों थी नूर नजर? इसलिए कि वो बादशाह की मिजाज शनास थी, बादशाह की मिजाज शनास थी और बादशाह से उसे कल्बी ताल्लुक था। अब इस मंजर को देखकर साहब तमाम दूसरी मुमलकतों में ये खबर गर्मगश कर गई कि खलीफे हारून रशीद एक लौंडी को इस कदर चाहता है, गोया उस पर आशिक हो गया और उसको अपने पास बिठाए रहता है। बदनामी हो लगी, बदनामी हो लगी। एक मौके पर जब तमाम मुमलकतों के दूसरे बादशाहतों के बादशाह और वज़रा बैठे हुए थे या उसने खुद दावत दी, तुम साहब और सब आए एक तारीख में जमा हुए, तो उसने जनाब जितने गुलाम लौंडी थे उन सब को बुलाया, उन सब को बुलाया और एक एक प्याला मोतियों का, सच्चे मोतियों का जो दरबार में थे उसके पास खजाने में, वो सबको दे दिया गया और उनसे कहा कि तोड़, जिससे कहा कि इसको तोड़ दो, तो उसने पटक दिया, उसने प्याले को नहीं तोड़ा। लेकिन जब खालिसा से कहा गया कि तू इस प्याले को तोड़ दे, तो उसने वो सच्चे मोतियों का प्याला जो था उसे पटक दिया, वो टूट गया। बादशाह ने पूछा कि ये क्या मामला, उनसे पूछा जिन्होंने नहीं तोड़े थे कि भाई तुमने क्यों फेंक दिए, हमारा हुक्म बात थी क्यों नहीं फेंके, तो उन्होंने कहा कि भाई बात ये थी कि इससे खजाने का नुकसान हो जाता, खजाने का नुकसान हो जाता, प्याले टूट जाते। लेकिन खालिसा से जब पूछा गया कि तुमने क्यों नहीं तोड़ा, तो उसने कितनी प्यारी बात कही, उसने कहा कि अगर मैं तोड़ दिया मैंने तो इससे खजाने ही का नुकसान हुआ, और अगर नहीं तोड़ती तो आपका दिल टूट जाता, आपका दिल टूट जाता। तो देखो खालिसा
کتنی سمجھدار تھی، اور یہی وجہ تھی کہ بادشاہ کو چاہتی تھی سچے دل سے، اور یہ کہ ادب شناس تھی، لہذا بادشاہ نے اسے جناب اپنے دربار میں بٹھا دیا۔ اس سلسلے میں ایک بڑی ہی دلچسپ بات یاد آئی کہ اس زمانے میں ابو نواز شاعر، ایک عربی زبان کا شاعر گزرا ہے صاحب، بڑا ہی مشہور، اس کے قصائد آج بھی درسگاہوں میں پڑھائے جاتے ہیں صاحب، اور بڑے ہی مشکل مضامین اس کے اندر، کہ وہ اپنے زمانے کا مشہور شاعر تھا، اور شاعروں کا دستور ہمیشہ یہ رہا ہے کہ بالکل پھکڑ رہتے ہیں، کوئی کام دام تو کرتے نہیں ہیں۔ سمی صاحب نوابوں کے درباروں میں گئے، کچھ قصیدہ سنا دیا، کچھ تاریخ میں کچھ کہہ دیا، اور وہاں سے جو انعام پایا اسی پر گزر اوقات ہوتی تھی۔ ابو نواز شاعر کا بھی یہی حال تھا، ایک مرتبہ جب اس کی جیب میں کچھ نہیں رہا تو وہ ایک شاندار قصیدہ لکھ کر لے کر گیا، اور بھرے دربار میں سمی صاحب وہاں پہنچا تو وہاں خالصائی بیٹھی ہوئی تھی تب، اور بادشاہ کی توجہ اس طرف تھی، اس نے قصیدہ سنانا شروع کیا، لیکن جناب ایک مرتبہ بھی اس نے نہ کوئی داد دی اور نہ کسی طرح کی تعریف کی، اور نہ انعام دیا، نہ انعام دیا، وہ اٹھ کر چل دیا، ابو نواز چل دیا، مگر بڑا ذہین شاعر تھا، بڑا ہی تبا فل بدی شاعر جسے کہتے، اس نے گیٹ سے نکلتے نکلتے صدر دروازے سے جب وہ نکلنے لگا شاہی محل کے، تو ایک شعر لکھ دیا عربی میں، جاتے جاتے اسے لکھ لیا تھا، اور اسے دروازے پر لکھ دیا کہ لقد ضاع شعری علی بابکم کما ضاع عقد علی خالصہ، میرا یہ اشعار آپ کے دربار میں ایسے ضائع ہو گئے، ایسے بیکار ہو گئے کہ جیسے یہ سچے موتیوں کا ہار خالصہ کے گلے میں بیکار، یہ کالی کلوٹی لونڈی اس کے گلے میں آپ نے سچے موتیوں کا ہار ڈال رکھا ہے، صاحب اس نے ڈال دی، یہ شعر لکھ کر چلا گیا۔ فوراً دربار ہے تو دیکھا سب صاحب، تو اس نے جا کے بادشاہ کو خبر کر دی کہ حضور ایسا ایسا لکھ گیا، اس کو غصہ آ گیا، اور اس نے کہا بلایا جائے ابو نواز کو۔ اب یہ عربی زبان کی وسعت اور اس شاعر کی تباہی دیکھو، کہ جب وہ واپس آنے لگا تو اس نے لقد ضاع شعری علی بابکم کما ضاع عقد علی خالصہ، جہاں عین لکھا ہوا تھا عین کے دائرے کو مٹا دیا، اور صرف حمزہ رہنے دیا، حمزہ رہنے دیا۔ عربی زبان کی وسعت کیسی وسیع زبان ہے، اللہ اللہ، کہ ضاع اگر عین سے پڑھا جائے تو اس کے معنی ہوں گے کہ بیکار ہو گیا، ضائع ہو گیا، اور اگر ضاع حمزہ سے پڑھا جائے تو اس کے معنی ایک چمک اٹھا، روشن ہو گیا۔ چنانچہ اب جب دائرہ مٹا دیا اور بادشاہ کے دربار میں پہنچا، اور بادشاہ نے پوچھا کہ بھائی کیا تم نے کیسا شعر لکھ گئے ہو، کہنے لگا کہ حضور میں لکھا ہے کہ لقد ضاع شعری علی بابکم کما ضاع عقد علی خالصہ، میرے اشعار آپ کے دربار میں ایسے چمکے، ایسے چمکے کہ جیسے یہ سچے موتیوں کا ہار خالصہ کے گلے میں چمک رہا۔ بس آپ بادشاہ خوش ہو گیا اور بھرپور انعام دے دیا۔ بات کہاں سے کہاں پہنچ گئی، میں کہنا ہی چاہ رہا تھا کہ دیکھو اللہ کے نیک بندے جو ہوتے ہیں ان کا ہر کام رضا الہی کے لیے ہوتا ہے، اور جب دنیا کے بادشاہوں کا حال یہ ہے کہ ان کی رضا اور خوشودی کا خیال اگر غلام اور لونڈی رکھتے ہیں سر صاحب، تو وہ ان کو نواز دیتے ہیں، بڑا بڑا منصب عطا کر دیتے ہیں، تو رب تبارک و تعالیٰ جو حاکم الحاکمین ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جب اس کے دربار میں اس کی رضا اور خوشودی کا خیال رکھا جائے گا تو پھر کیوں نہ سمجھ صاحب وہ نواز دے گا، وہ کیوں نوازے گا۔ یہ تمام اولیاء کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین صاحب، جن کا آپ سنتے ہیں صحابہ کرام، دیکھو 124,000 صحابہ کرام تقریبا، سب کے سب اللہ کے بندے، تابعین، تبع تابعین، ائمہ کرام، اولیاء، علماء، صلحاء، سب کے سب اللہ کے ولی۔ بھلا بتاؤ تو ولیوں کو کوئی ٹھکانہ ہے، اور کیوں نہ ہو، اس لیے کہ یہ سرکار کی امت کے ولی، سرکار کی امت کے ولی ہیں، اور سرکار کو تو ہر چیز میں کثرت عطا فرمائی گئی نا، ان آتینا کل کوثر، ہے پیارے محبوب ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمایا، اس کا ایک مطلب یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ آپ کو ہر چیز میں کثرت عطا فرمائی گئی، نبوت ہو، رسالت ہو، شفاعت ہو، کرامت ہو، عزت ہو، سب صاحب رحمت ہو، اور اولاد ہو، اسی طرح سب صاحب امت ہو، اولیاء امت صاحب، سب میں کثرت ہی کثرت ہے، اتنے ولی اللہ کے، اتنے ولی کہ ان کا کوئی شمار ہی نہیں، کوئی شمار ہی نہیں ہے۔ اب یہ ہے کہ فرق مراتب تو ہوتا ہے، جب انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم میں فرق مراتب ہے تو اولیاء کرام میں کیوں نہ ہوگا، کیوں نہ ہوگا۔ تو یہ سب کے سب اللہ کے ولی جو ہوتے ہیں صاحب، ان کا تو یہ ہی حال ہوتا ہے کہ ان کے سارے کام جو ہیں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوا کرتے ہیں، وہ کوئی کام اپنے نفس کے لیے نہیں کرتے ہیں، اپنے صاحب طبیعت کے لیے نہیں کرتے ہیں۔ جیسا کہ ابھی آپ نے مولانا کی زبانی ایک واقعہ سنا کہ میاں کھیر پکی، ایک بزرگ نے پکوائی جو دریا کے اس کنارے ہیں اور دوسرے ادھر ہیں، انہوں نے کہا کہ کھیر پہنچا دو، کھیر پہنچا دو۔ خادم نے کہا کہ حضور میں کیسے دریا کو عبور کروں گا، کہہ لے کہہ دینا دریا سے کہ یہ اس کی طرف سے لے جا رہا ہوں، سنسا کہ جس سے سنسا آج تک اپنی بیوی سے صحبت نہیں کی،
یہ اپنی بیوی کے قریب نہیں گیا حالانکہ آپ کی اولاد بھی تھی اولاد بھی تھی. دریا کو عبور کر گیا یہ کہہ کر. اور جب ادھر پہنچا اور وہ کھیر اس کے سامنے انہوں نے کھا بھی لی, برتن خالی کر کے اسے دے دیا, اور اب وہ واپس ہونا چاہتا ہے تو ان سے پوچھتا ہے کہ حضرت آپ فرمائیں کہ میں دریا کو کیسے پار کروں گا. انہوں نے کہا کہ دریا سے جاؤ کہہ دینا کہ اس کے حکم سے ہمیں راستہ دو کہ جس نے آج تک کچھ کھایا ہی. یا اللہ, ادھر یہ خبر ملی ہے, ادھر یہ کہا جا رہا ہے, ادھر یہ کہا جا رہا ہے, ادھر ان کے اولاد بھی ہے, ادھر مشاہدہ ہوا کہ انہوں نے کھیر بھی کھا لی ہے. لیکن جب وہ واپس آتا ہے اور پہلے بزرگ کے پاس پہنچتا ہے تو ان سے انتہائی حیرت و استعجاب کے عالم میں دریافت ہی تو کر لیتا ہے کہ سرکار یہ کیا معاملہ ہے. تو انہوں نے یہی تو فرمایا کہ میاں بیوقوف, ہمارا ہر کام جو ہوتا ہے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوتا ہے. ہم شادی بیاہ بھی کرتے ہیں تو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کرتے ہیں, اپنی عورت کے پاس جاتے بھی ہیں تو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے جاتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں تو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے کھاتے ہیں. یقیناً یقین ان کا یہی حال ہوتا ہے کہ میاں ان کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا کھانا پینا سب رضا الہی کے لیے ہوتا ہے. وہ کھاتے ہیں تو نفس کے لیے نہیں کھاتے ہیں, وہ پیتے ہیں تو نفس کے لیے نہیں پیتے ہیں, وہ اگر کچھ پہنتے ہیں تو اپنے نفس کے لیے نہیں پہنتے ہیں. ان کا ہر کام جو ہے اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوتا ہے. اور جب اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوتا ہے تو نہ پوچھئے کہ پھر رب تبارک و تعالیٰ ان کو کیسا نوازتا ہے. پیرانی پیر دستگیر سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف اللہ کے ولی ہی نہیں بلکہ ولیوں کے ولی ہیں, قطبوں کے قطب ہیں, آپ شیخ المشائخ ہیں. اور آپ کا عالم یہ ہے کہ آپ تو یہ فرماتے ہیں کہ میاں انسانوں کے بھی شیخ ہوتے ہیں اور جنوں کے بھی شیخ ہوتے ہیں, وانا شیخ الکل, اور میں سب کا شیخ ہوں, سب کا شیخ ہوں. تو اللہ بتائیے جب سب کے شیخ ہیں تو ان کا کیا عالم ہوگا, ان کا کیا عالم ہوگا. ارے ان کا عالم تو یہ ہے کہ میں اس کی رضا کے لیے کھائی نہیں رہے, کتنی دن تک نہیں کھایا. صاحب قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں, رات میں کھڑے ہوئے تو ایک ہی پیر پر کھڑے ہو گئے, ساری رات میں قرآن پاک کی تلاوت ہو رہی ہے, نماز پڑھ رہے ہیں تو 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا ہو رہی ہے. یہ سب کاہے کے لیے تھا, یہ رضا الہی کے لیے تھا. اور تو اور لباس پہنتے تھے تو وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے. ذرا غور سنو کہ ایک وقت تو وہ تھا غوث اعظم کا کہ ابتدائی دور تھا, پڑھنے کے لیے آپ تشریف لے گئے تو اس وقت انتہائی اسرت کا معاملہ تھا. صاحب کہ نہ لباس کی کوئی ٹھیک تھا, نہ کھانے پینے کا کوئی ٹھیک تھا, لیکن اللہ اللہ علم دین کے حصول کا شوق تو دیکھو. صاحب اللہ کے ولی ہیں, مادر ذات ولی ہیں, لیکن شعور سنبھلتے ہی صاحب علم دین کا شوق پیدا ہوا, علم دین کا شوق پیدا ہوا. خدا را ذرا سوچو کہ آج ہمارا عالم یہ ہے کہ میاں اگر گھر کے سامنے مدرسہ ہو تب بھی ہمیں توفیق نہیں ہوتی ہے کہ ہم صاحب کچھ علم دین کی باتیں خود جا کر سیکھیں یا کم از کم اپنے بچوں ہی کو بھیجیں. آج علم دین کی ناقدری ہو رہی ہے میرے دوستوں بزرگوں, اور اسی ناقدری کا ہی نتیجہ ہے کہ آج مسلمان کی کوئی قدر و منزلت دنیا کی نگاہوں میں نہ رہی. علم دین ایک ایسی دولت تھی, ایک ایسی عظیم دولت ہے کہ میاں دنیا کی دولت جو ہے یہ تو ختم ہو جانے والی ہے, لیکن علم کبھی ختم نہیں ہوتا ہے. اور وہ بھی دین کا علم جس کے سینے میں ہو, اللہ اللہ اس کے مراتب و مناقب جو بیان کیے گئے حدیث طیبہ میں صاحب وہ بہت زیادہ بھی ہے اور نہ ان کے بیان کرنے کا کوئی موقع ہے. مگر میں یہ بتاتا ہوں کہ دیکھو آج مسلمانوں کی غفلت کا یہ عالم ہے کہ علم دین کے حصول سے بھی غافل, چاہتے ہی نہیں کہ بھائی کچھ دین کی باتیں سیکھ لیں, اپنی زندگی کو سرم صاف سنوارنے کی کوشش کریں. لیکن پیرانی پیر دستگیر سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم حاصل کر رہے ہیں اور ایسے حال میں کہ کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے, انتہائی اسرت اور تندرستی کا ماحول ہے. صاحب پریشان ہے, لیکن پریشان اس کے لیے نہیں ہے, بس یہی ہے کہ جس طرح علم حاصل ہو جائے. کبھی پتے چبا کر وقت گزار رہے ہیں صاحب, کبھی پھٹا پرانا لباس پہن کر, کبھی بھوکے رہ کر, لیکن علم دین حاصل کر رہے ہیں, علم دین حاصل کر رہے ہیں. اور لیکن ایک وقت وہ آیا, ایک وقت وہ آتا ہے کہ وہی غوث اعظم ہے کہ یہ جب اللہ نے اب ان کو براتے بھی جلیلہ عطا فرمائے تو اب یہ ہے کہ صاحب مرغ کھا رہے ہیں اور پہنتے ہیں تو بہترین سے بہترین لباس پہنتے ہیں, شاہانہ لباس پہنتے ہیں. اور کائے کے لیے پہنتے ہیں, اپنے نفس کے لیے نہیں, نفس کے لیے نہیں, بلکہ بہترین لباس اگر پہنا جاتا ہے تو وہ بھی غریبوں کے لیے پہنا جاتا ہے. صبح کو پہنتے ہیں تو شام کو غریبوں کو دے دیا جاتا ہے, شام کو عمدہ لباس پہنتے ہیں تو صبح کو غریبوں کو دے دیا جاتا ہے. اور عالم یہ ہے کہ سب سے اعلیٰ سب سے سلاطین اور بادشاہوں کا جو لباس اس زمانے میں ہوتا تھا وہ آپ کے لایا جاتا تھا. ایک مرتبہ ایک خادم آپ کا گیا اور جناب بزاز سے کہا کہ جو سب سے اچھا کپڑا ہو وہ دو. اس نے کہا کائے کے لیے جا رہے ہو, جانتا تھا کہ سرکار کا خادم ہے. پوچھا کس کے لیے جا رہے ہو, کہنے لگے سرکار کے لیے جا رہا ہوں. اس کے دل میں بدگمانی پیدا ہوئی کہ میاں یہ کیسے فقیر ہیں,
سمجھ صاحب ایسے اللہ کے بندے مشہور ہیں اور ان کا حال یہ ہے کہ بہترین سے بہترین لباس شاہانہ لباس پہنتے ہیں. بس اس بدگمانی کا آنا تھا کہ ادھر خادم کو دے کر کپڑا دے کر روانہ کیا اور ادھر کسی ضرورت سے اٹھتا ہے اور پیر میں ایک کیل گڑ گئی. ایسی گڑی کہ اب وہ کیل جو ہے کسی طرح نکلنے میں نہیں آ رہی. اور نکلی تو کیسے نکلے کہ یہ تو غوث اعظم کی گاڑی ہوئی کیل تھی, ان کی بدگمانی کے نتیجے میں لگی تھی. تڑپ رہا ہے مچھلی کی طرح, لوگ آنے جانے لگے کہ کیا معاملہ ہے. ہر چند کیل نکالنے کی کوشش کی گئی لیکن نہیں نکلی, تو کسی نے پوچھ ہی تو لیا کہ بھئی کیا ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ حضور بزداد نے بتایا کہ ایسا ہوا کہ بھئی خادم آیا تھا اور اس سے میں نے پوچھا تو کس کے لیے خرید رہا ہے, تو انہوں نے کہا سرکار کے لیے, تو مجھے یہ خیال پیدا ہوا. تو کسی نے کہا کہ یہ سب اسی بدگمانی کا نتیجہ ہے, تم جاؤ سرکار کی خدمت میں اور توبہ کرو, معافی چاہو. سن صاحب یہ کیل کوئی معمولی کیل نہیں, اس کی سمجھ میں بھی آیا اور وہ گیا. دیکھو وہ گیا, اور جب گیا ہے تو ابھی وہ زبان سے کچھ نہیں کہہ پایا تھا. سرکار غوث اعظم خود ہی فرماتے ہیں کہ چھومیا یہ بدگمانی کرتے ہو کہ ہم اچھے سے اچھا لباس پہنتے ہیں. اللہ اللہ, آج لوگ کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ کو علم غیب نہیں, پیٹ پیچھے کا علم نہیں ہے, دیوار پیچھے کا علم نہیں ہے. یہ کیسا علم ہے پیرانے پیر دستگیر سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ ادھر اس نے کچھ بیان نہیں کیا ہے اور سرکار فرماتے ہیں کہ یہ بدگمانی تمہارے دل کے اندر پیدا ہو گئی. اور یاد رکھو کہ میں اچھا لباس پہنتا ہوں تو اس کے حکم سے پہنتا ہوں, میں اس کے حکم سے پہنتا ہوں. میرے دوست و بزرگوں, تو ان کا کھانا پینا پہننا سب اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہوا کرتا ہے, اور اسی لیے ان کی زندگی بڑی مطمئن زندگی ہوتی ہے, وہ بالکل بے خوف ہوتے ہیں اور بڑے ہی اطمینان کی زندگی ہوتی ہے. آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت سیدی بہلول دانا رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایک مرتبہ ایک قبرستان میں بیٹھے ہوئے تھے. خلیفہ ہارون رشید کہیں سے گزر رہا تھا, اس نے دیکھا کہ بہلول دانا بیٹھے ہوئے ہیں اور بڑے اطمینان سے. میں تو بادشاہ ہوں سن صاحب, بادشاہ ہوتے بھی مجھے اتنا اطمینان نہیں ہے جتنا ان کو حاصل ہے. بزرگوں سے محبت رکھتا تھا, گھوڑا الگ کھڑا کیا اور وہاں پہنچ کر دس بوسی کی سلام کے بعد, اور انہوں نے پوچھنے لگا کہ سرکار یہ کیا بات ہے, میں بادشاہ ہوتے ہوئے بھی مطمئن نہیں, دن کو پریشان, رات کو پریشان, کبھی کبھی تو راتوں کی نیند چاٹ ہو جاتی ہے عمر مملکت کی وجہ سے, اور آپ ہیں کہ آپ کی زندگی بڑی بے فکری سے گزر رہی ہے. آپ نے فرمایا کہ دیکھو آدمی پریشان جب ہوتا ہے جب کوئی بات اس کی مرضی کے خلاف ہوا کرتی. سبحان اللہ سبحان اللہ, ان بزرگوں کی معمولی والی باتوں میں بھی کیسی ہدایت ہوتی تھی, کیسے پیاری پیاری باتیں ہوتی تھیں. اللہ اللہ, آپ نے فرمایا کہ پریشانی آدمی کو جب ہوتی ہے کہ جب کوئی بات اس کی مرضی کے خلاف ہو جاتی ہے, اور جب مرضی کے خلاف ہوتی ہے تو پریشان ہوتا ہے, اور جب ہر کام اس کی مرضی کے مطابق ہو رہا ہو تو پھر اسے کیا پریشانی ہے, اسے کیا پریشانی ہے. اور آپ نے فرمایا کہ ہمارا ہر کام جو ہے ہماری مرضی کے مطابق ہو رہا ہے. سورج نکلتا ہے تو ہماری مرضی کے مطابق نکلتا ہے, ڈوبتا ہے تو مرضی کے مطابق نکلتا ہے ڈوبتا ہے, جاڑا آتا ہے تو ہماری مرضی کے مطابق, گرمی کا موسم آتا ہے تو ہماری مرضی کے مطابق, برسات آتی ہے تو ہماری مرضی کے مطابق. اس نے کہا کہ حضور میں تو آج تک یہ سنتا آیا تھا کہ ہر کام اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے, اللہ کے حکم سے ہوتا ہے, اور آپ یہ فرماتے ہیں کہ ہر کام ہماری مرضی سے ہوتا ہے. آپ نے فرمایا کہ بے وقوف تو سمجھا ہی نہیں, یہی تو راز ہے, یہی تو نقطہ ہے کہ جو ہمارے اور دوسروں کے درمیان وجہ امتیاز ہے. آپ نے فرمایا کہ ہم نے اپنی رضا, اپنی خوشنودی کو اللہ کی رضا اور خوشنودی میں محو کر دیا ہے. اب جو اس کی مرضی ہے وہ ہماری مرضی ہے, جو اس کا کہنا ہے وہ ہمارا کہنا ہے. گفتہ او گفتہ اللہ بود گر چیز حکوم عبداللہ بود وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. خلق و خلاص فرما, ٹوٹے پھوٹے کلمات جو کچھ عرض کیا گیا اس کو قبول فرما, اور کسی طرح کی طرح کی بھول ہو گئی ہو, صاحب ہو گیا ہو, تو اس کو اپنی رحمت سے معاف فرما. خدا بندہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما, خطاؤں سے درگزر فرما. مولا کریم جتنے مسلمان مرد اور عورت اس محفل میں شریک ہیں, جانے سے پہلے پہلے ان سب کے گناہوں کو معاف فرما دے, اور ان سب کے صدقے میں مجھے گنہگار کے گناہوں کو معاف فرما. خدا بندہ تو بڑا رحیم کریم ہے, ہماری حالت و فتح فرما دے, کرم فرما دے. مولا کریم ہماری بدعملیوں کو دور فرما دے. خدا بندہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما, بھلائیوں کا خوگر بنا دے. خدا بندہ ہمیں ایک اور نیک بنا دے. مولا کریم ہماری مشکلات کو آسان فرما دے, دونوں جہان کی عافیت نصیب فرما, دین و دنیا میں سرخرو فرما. خدا بندہ ہمارے عمروں میں برکتیں عطا فرما, مال و اولاد میں برکتیں عطا فرما. خدا بندہ روزی روزگار میں برکتیں عطا فرما. خدا بندہ ہماری پریشان حالی کو دور فرما دے, غربت اور افلاط کو دور فرما دے. خدا بندہ ہمیں سچا پکا مسلمان بنا دے. مولا کریم ہمیں سچا پکا مسلمان بنا دے, ہم سب کی دلی آرزوؤں اور تمناؤں کو پورا فرما دے.
ہماری حالتوں پر رحم فرما یا الہی، رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہید مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رہے، رحم فرما علی رحمہ مصطفیٰ کے واسطے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بیتہ و ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔